على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا من فتنة المسيح الدجال. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا. آمين. وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. آمين. ويقينا صادقا. آمين. ولسانا ذاكرا. آمين. وقلبا خاشعا. آمين. وحلالا طيبا. آمين. وتوبة نصوحا. وتوبة قبل الموت فراحة عند الموت. آمين. ومغفرة بعد الموت. آمين. والعفو عند الحساب. آمين. والعفو عند الحساب. آمين. والفوز بالجنة. آمين. والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. والنجاة من النار. آمين. يا عزيز يا غفار. يا عزيز يا غفار. يا رب العالمين. اللهم توفقنا من المسلمين والحقنا بالصالحين. والحقنا بالصالحين. اے اللہ ہم تیرے حضور اس مبارک مہینے میں یا اللہ تیرے کلام کو ختم کرنے کے بعد اپنے ہاتھ اٹھا کر گڑگڑا کر تیرے حضور اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. یا اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما. اے اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما. یا اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم فرما. یا اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم فرما. یا اللہ امت کی سختی کو دور فرما. یا اللہ امت کی ذلت کو دور فرما. یا اللہ مشرق و مغرب میں جو امت کا حال ہے یا اللہ اس پر کرم فرما. اس پر رحم فرما. یا اللہ ہمارے اعمال کی طرف نظر نہ فرما. اے اللہ اپنے کرم اپنی عنایت اور اپنے جمال کی طرف نظر فرما. یا اللہ اس کی برکت سے تو ہمیں معاف فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو درگزر فرما. یا اللہ ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما. اے اللہ ہم گناہوں کو لے کر حاضر ہیں اور یا اللہ ہم گناہ کو لے کر حاضر ہیں اور یا اللہ اس کا اقرار بھی کرتے ہیں لیکن یا اللہ تیری رحمت کا دعویٰ بھی ہمیں ہے. یا اللہ ہم تیری رحمت کا دعویٰ کرتے ہیں. اپنی رحمت ہمیں نصیب فرما. اپنی مغفرت ہمیں نصیب فرما. اپنی رضا ہمیں نصیب فرما. اے اللہ ہمیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ ہمیں اپنی بارگاہ میں اپنے دین کے لیے قبول فرما. اپنی یا اللہ محمد عربی کی امت کے لیے قبول فرما. یا اللہ اپنے دین متین کے لیے ہمیں قبول فرما. استقامت دین کے لیے ہمیں قائم یا اللہ قبول فرما. یا اللہ اس قرآن کی برکت سے ہمیں قبول فرما. یا اللہ ہمارے ذرے ذرے کو جسم کے یا اللہ حصے حصے کو قبول فرما. ہمارے علوم کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے جسموں کو بھی قبول فرما. ہمارے مالوں کو قبول فرما. ہماری تجارتوں کو بھی قبول فرما. اے اللہ ہمارے اس قرآن پڑھنے کو بھی قبول فرما. یا اللہ ہمارے اس قرآن سننے کو بھی قبول فرما. یا اللہ اس کی برکت سے تو ہمیں معاف فرما. جو اس میں غلطی کوتاہی ہوئی اس کو معاف فرما. اے اللہ حافظ
حافظ قرآن کو پڑھنے والے کو بھی یا اللہ اس کو اس کے لیے قبول فرما آمین اس پر عمل کرنے کی توفیق رحمت فرما آمین ہماری نسلوں کو اس کے لیے قبول فرما آمین یا اللہ ہمارے جسموں کو ہماری ہر چیز کو یا اللہ بس کو اپنے لیے قبول فرما آمین یا اللہ ہم حاضرین کو بھی قبول فرما آمین اس کی برکت سے امت کے حال پر رحم فرما آمین ہمارے محلوں سے یا اللہ گندگی کو دور فرما آمین یا اللہ ہمارے ذہنوں کی گندگیوں کو بھی دور فرما آمین ہمارے قلوب کی گندگیوں کو بھی قبول دور فرما یا اللہ تو ہمیں بس اپنے رحم سے یا اللہ اپنے کرم سے ہمیں معاف فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا نصیب فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو مقروض ہیں ان کی غیبی مدد فرما یا اللہ جو ہمارے دوست نے ہم سے دعا کے لیے کہا ان کے مقاصد میں کامیابی نصیب فرما یا اللہ ان کی پریشانیوں کا حل فرما یا اللہ امت اس وقت یا اللہ امتحان میں ہے اس امتحان کو امت سے دور فرما یا اللہ ہمیں استقامت و اتحاد نصیب فرما یا اللہ یہ جو روحانی مرکز کا سلسلہ ہے یا اللہ اس کو بھی قبول فرما یا اللہ ہمارے حافظ کو بھی قبول فرما ہمارے سامعین کو بھی قبول فرما اس کے لیے یا اللہ دوسرے لوگوں کو بھی قبول فرما یا اللہ جو لوگ یہاں پر حاضر ہیں سب کو قبول فرما سب کی پریشانیوں کا حل فرما سب کی حاجتوں کو یا اللہ پورا فرما ہم اپنی حاجتوں کو لے کر تیرے حضور حاضر ہیں یا اللہ ہماری حاجتوں کو پورا فرما قرآن کی برکت سے ہماری حاجتوں کو پورا فرما تعلیم ہمارے اوپر مسلط ہیں یا اللہ اس کے دل کو یا اللہ ہمارے لیے نرم فرما یا اللہ تو جو ظالموں سے بھی کام لے سکتا ہے یا اللہ ان لوگوں کو یا اللہ ہدایت نصیب فرما یا اللہ ان ظالمین کو ہدایت نصیب فرما ہمارے اوپر یا اللہ انہیں مسلط ہونے سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا اللہ جو مسلط کر دیا یا اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما یا اللہ ان کا جو خوف ہمارے دلوں میں ہے اس کو خوف کو ہم سے دور فرما یا اللہ اس خوف کو ہم سے دور فرما یا اللہ فلسطین ہو یا اللہ عراق ہو ہمارے مسلمان بھائیوں کی حفاظت فرما اور لمبا نہ فرما یا اللہ ہم جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ کو قبول فرما یا اللہ مرنے سے پہلے اپنے ہی کسی کام کو یا اللہ کسی کام کرنے کی توفیق محمد فرما یا اللہ اپنی رضا کا نظریہ اس کو بنا ہمارے والدین کو صحت یاب فرما یا اللہ نے شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما یا اللہ جو ہمارے والدین ہمارے دوستوں کی والدین دنیا سے رخصت ہو گئے ان کو ان کی مغفرت فرما یا اللہ جنت الفردوس میں انہیں اعلیٰ مقام نصیب فرما یا اللہ حافظ قرآن کی برکت میں یا اللہ ان کی عمر میں برکت نصیب فرما یا اللہ اس کو بھی اپنے دین قبول فرما یا اللہ ان کو بھی اپنے دین کے لیے قبول فرما ہمیں بھی اپنے دین کے لیے قبول فرما ہم حاضرین جو بھی مقاصد ہیں یا اللہ اپنی برکت اپنی قرآن کی برکت سے انہیں یا اللہ پورا فرما یا اللہ جو مانگے ان کو بھی قبول فرما یا اللہ جو مانگے رہ گیا ان کو بھی قبول